बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पे। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ आपका ज़मीर। नाजरीन, आज बात की जाएगी जंगे हुनैन के मतलब, जो कबीला अवाज़न के ख़िलाफ़ लड़ी गई थी। नाजरीन, इस कबीला को अपनी अफरादी कसरत और अपने नौजवानों की शुजाहत, बसालत, फ़नून सिपागरी, ख़ुसूसन तीर अंदाज़ी में जो बेनज़ीर महारत के बायस तमाम कबाइले अरब में एक मुमताज़ मकाम हासिल था। इस वादी में एक जगह का नाम था ओतास। ये वो जगह है जहाँ लश्कर इस्लाम से इनकी फ़ैसला कुन जंग हुई थी। सीरत कुतुब में ये ग़ज़वा हुनैन और ग़ज़वा ओतास के नाम से मारूफ़ है। नाजरीन, मक्का जो सदियों से कुफ्र और शिरक का गढ़ बना हुआ था, जब उसकी फ़ज़ाओं में इस्लाम का परचम लहराने लगा और अहले कुरैश जो 19-20 साल से हादिये बरक मुर्शिद आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ी बेजिगरी से मुकाबला कर रहे थे, उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सरे तस्लीम खम कर दिया और दीन इस्लाम को दिलो जान से कबूल कर लिया, जिस दीन को मिटाने के लिए इन लोगों ने साल साल से अपने बुज़ुर्गों और नौजवानों की बेदरेग कुर्बानियाँ दी थीं और इस्लाम कबूल करने वालों पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े थे। नाजरीन, अरब के बेशतर कबाइल दीन इस्लाम कबूल करने के लिए इस बात के मुंतज़िर थे कि जो जंग फर्जंदाने तौहीद और अहले कुरैश के दरमियान बड़ी शिद्दत से जारी है, इसका क्या नतीजा निकलता है। अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को फ़तह कर लेते हैं और अहले कुरैश को आखिरी शिकस्त से दोचार कर देते हैं, तो इस्लाम दीने बरहक होने की कतई दलील होगी। उस वक्त हम बला तामुल इस्लाम को कबूल कर लेंगे। लेकिन नाजरीन, कबीला बनु सकीफ़ और कबीला अवाज़न का मामला इसके बिल्कुल बरअक्स था। उनकी अहले कुरैश से अरसा दराज से जंगें जारी थी और एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए इन लोगों ने अदूद अरम और इशरे अरम के महीनों में भी जंगें जारी रखीं। इन दो कबीलों के दरमियान जो जंगें लड़ी गई हैं उन्हें अरब फजार कहा जाता है। जब अहले कुरैश ने इस्लाम कबूल कर लिया तो कबीला बनु अवाज़न इन मुशरकाना अकायद की सरबलंदी और इसके परचम को बुलंद रखने के लिए मैदान में निकल आए। नाजरीन, उन्हें अपनी कुव्वत पे बड़ा नाज था। उन्होंने अपने तमाम अलीफ कबीले साथ मिलाकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जंग के लिए तैयारियां शुरू कर दी। उन्होंने कबीला बनी इलाल, जशम, नसर और हज़रत माई अलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का कबीला साद बिन बकर को भी अपने साथ हज़ूर पाक के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए शामिल कर लिया। नाजरीन, ये जो अवाज़न ने जंग लड़ी है ना, एक तो ये मामलात जो मैंने आपको बताए हैं ना, एक ये था। दूसरा, बनु अवाज़न ख़ानदान को जो इन्होंने मुसलमानों पे हमला करने के लिए तैयारियां की है, उसकी दूसरी बात ये थी कि जब जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को फ़तह कर लिया और मक्का के इतराफ़ में जितने भी मशहूर सनम कदे थे
انہیں پیوند خاک کرنے کے لیے آپ نے فوجی دستے روانہ کیے۔ جب عزا کے استان کو پیوند خاک کیا گیا تو قبیلہ اوازن بھڑک اٹھا اور اس طرح انہوں نے مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے تیاریاں شروع کر دیں۔ زینی دہلان کی تحقیق کے مطابق جو بنو اوازن نے مسلمانوں کے خلاف جنگ لڑی ہے ان کے فوجیوں کی تعداد 30,000 تھی، اور انہوں نے اپنا سپہ سالار اعلیٰ مالک بن عوف کو منتخب کیا۔ اس وقت اس کی عمر 30 سال تھی، لیکن ان لوگوں نے اس پہ یہ شرط عائد کی تھی کہ تم درید سے مشورہ کرنے کے پابند ہو اور اس کے ہر حکم کی تم نے تعمیل کرنی ہے۔ تو اس طرح ناظرین، جب یہ لشکری حنین کی طرف چلے ہیں تو مالک جو ان کا سپہ سالار اعلیٰ تھا اس نے تمام لشکریوں کو حکم دیا کہ اپنے ساتھ بیوی بچے اور مال مویشی بھی لے لیں۔ ادھر جو بنو اشم کا یہ بوڑھا تھا درید، اس کی عمر 120 سال سے تجاوز کر گئی تھی اور یہ نابینا بھی ہو گیا تھا۔ بہت بڑا یہ جنگی ماہر تھا، اس جنگ میں یہ لڑائی کرنے کے قابل نہیں تھا۔ انہوں نے اس سے مفید مشورے لینے کے لیے ایک اودج میں بٹھا کر ساتھ لے گئے۔ تو جب مالک نے اپنے لشکریوں کو حنین کے میدان میں خیمہ زن ہونے کا حکم دیا اور درید کو اودج سے اتارا گیا تو اس نے پوچھا کہ اونٹوں کی، گدھوں کی، بھیڑوں کے ممیانے کی اور بچوں کے رونے کی مجھے کدھر سے آوازیں آ رہی ہیں؟ تو اسے بتایا گیا کہ مالک نے حکم دیا تھا کہ بیوی بچے اور مویشی ساتھ لے لیں۔ وہ بڑے غصے میں ہوا کہ مویشی ساتھ کیوں لینے تھے۔ اس نے کہا کہ مالک کو میرے پاس بلا کر لاؤ۔ جب مالک آیا تو اس نے کہا تم نرے بھیڑوں کے چروائے ہو، جنگی امور سے تیرا دور کا بھی واسطہ نہیں ہے۔ اس نے پوچھا کہ تم ان لوگوں کے ساتھ کیوں لے کر آئے ہو؟ تو مالک نے کہا کہ اس طرح جتنے بھی ہمارے فوجی ہیں میدان جنگ سے فرار اختیار نہیں کریں گے۔ تو درید نے کہا کہ بھاگنے والے کو کوئی چیز روک سکتی ہے؟ اس جنگ میں تمہیں فتح تمہارے فوجیوں کی تیز دار تلواریں اور ان کے چمکدار نیزے جو ان کے کندھوں پہ ہوگے، ان کی بہادری کی وجہ سے تم جنگ جیتو گے۔ لیکن یاد رکھنا مالک، آج میری قوم کا بڑا منحوس دن ہے، اور آج کے دن نہ میں اپنے آپ کو حاضر اور نہ غائب کسی حالت میں بھی نہیں دیکھ رہا۔ آج میرے قبیلے کا بڑا ہی منحوس دن ہے۔ اگر تمہیں شکست ہو گئی تو اس شکست کے علاوہ تم اپنی عزت و آبرو بھی خاک میں ملا دو گے، اپنے بیوی بچے قید کروا دو گے اور انہیں اپنے دشمن کا غلام بنا دو گے۔ اس نے کہا کہ درید، تو بوڑھا ہو چکا ہے، تیری عقل بوڑھی اور ناکارہ ہو چکی ہے، تمہیں جنگی امور کا پتہ ہی نہیں ہے۔ اس نے کہا مالک، تمہیں پتہ ہے کس کریم النفس شخص سے تمہارا مقابلہ ہے کہ جس سے عرب و عجم کے بڑے بڑے شاہ لرزاں و ترساں ہیں؟ لیکن میری ایک بات یاد رکھنا، جس رستے سے مسلمان آ رہے ہیں ادھر اپنے تیر انداز بٹھا دینا۔ جب وہ تم پہ حملہ کرنے لگے تو انہیں کہنا کہ وہ پیچھے سے حملہ کر دیں۔ تو اس درید کی تدبیر کو ان لوگوں نے ایکسیپٹ کر لیا تھا۔ لیکن ناظرین، یہ اوازن قبیلہ جو جنگ کے لیے آیا نا، ان کے دو خاندان کعب اور کلاب، انہوں نے اس جنگ میں شامل ہونے سے انکار کر دیا تھا۔ ان کا رئیس تھا ابن ابی براہ۔ اس نے کہا باخدا تم کتنے دور بھاگ جاؤ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم پر غالب آ جائیں گے۔
تو دیکھیے کس طرح وہ اپنے کفر پہ تھا، لیکن حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس طرح وہ پہچانتا تھا۔ درید نے کہا کہ اگر تمہیں شکست ہوئی نا مالک، تو سب سے پہلے تم بھاگو گے اور طائف کے پہلے تمہیں کہیں جائے پناہ نہیں ملے گی۔ تو اس طرح ناظرین پھر مالک میدان جنگ سے بھاگا ہے اور اس نے طائف میں ہی پناہ لی۔ آج کا میری یہ گفتگو اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اللہ نے زندگی عطا کی، آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا اور میرا عامل و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔